नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, जस्टिस मंसूर अली शाह के रिमार्क से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की उम्मीदें दोबारा जाग उठी हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह के रिमार्क से जो दिया उम्मीदों का तहरीक इंसाफ का इमरान खान का गुल होता नज़र आ रहा था, अब बज़ाहिर ऐसा लगता है कि उस चिराग को दोबारा नई रोशनी मिल गई है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने क्या रिमार्क्स दिए हैं और उन रिमार्क्स का साबिक वज़ीर आज़म बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान की उम्मीदों के साथ, तवक्कुआत के साथ क्या ताल्लुक़ है, एक तो इस बड़ी ख़बर की डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। कौमी असम्बली के इजलास का अहवाल भी आपके साथ हम शेयर करेंगे और मौलाना फजल रहमान साहब ने एक बड़ा फ़ैसला किया है और तहरीक इंसाफ बानी तहरीक इंसाफ की जो लीगल टीम है उसका नया प्लान क्या है और उस प्लान के सिलसिले में क्या पहली कामयाबी तहरीक इंसाफ और इमरान खान को मिली है। कुछ दीगर खबरें भी हैं जो इस प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं, लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप नाज़रीन से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की जानिब से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया उनसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। पहली खबर नाज़रीन, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अरशद शरीफ के कत्ल के हवाले से, अरशद शरीफ शहीद कत्ल के हवाले से जो जुडिशल कमीशन की दरख्वास्त थी हामिद मीर की, उस पर आज चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने समाअत करने के बाद फैसला महफूज कर लिया। आज अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान खुद इस केस में पेश हुए। उनकी जानिब से कहा गया कि म्यूचुअल लीगल असिस्टेंट का जो मुआहदा है वो तैयार कर लिया गया है, काबीना की जानिब से मंजूरी दे दी गई है, लेकिन ये मुआहदे का ड्राफ्ट तैयार होने से पहले जो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनी थी उस फैक्ट फाइंडिंग कमेटी को केन्या की जानिब से रसाई दी गई थी, लेकिन जब वो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट पब्लिक हुई तो इस पर केनियन हुकाम की जानिब से एतराज़ किया गया। केनियन हुकाम जो है वो नाराज़ हो गए और फिर दोबारा जो है वो पाकिस्तान के हुकाम को इस मामले से जो मतलब केनिया में जो चीज़ें हैं वहाँ तक रसाई नहीं दी गई। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने अटॉर्नी जनरल साहब से पूछा कि ये जो दरख्वास्त हामिद मीर साहब ने दी है ये तो जुडिशल कमीशन की तश्कील के हवाले से दी गई है, अगर जुडिशल कमीशन बनता है तो क्या उसे केनिया तक जो है वो तहकीकात की रसाई हासिल होगी। तो इस पे अटॉर्नी जनरल साहब ने यह जवाब दिया कि अगर जुडिशल कमीशन मौजूदा हालात में बन भी जाए तो उसे तहकीकात के सिलसिले में केनिया में मुश्किलात और मसाइल का सामना होगा। लेकिन जुडिशल कमीशन की तश्कील के मामले पे अटॉर्नी जनरल साहब ने चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब से कहा कि सुप्रीम कोर्ट में भी ये मुकदमा है, वहाँ पर 5 रुकनी बेंच बन चुका है, बेंच को हेड करेंगे जैसे जमाल खान मंदोखेल, और गर्मियों की तातीलात के बाद ये जो बेंच है वो अरशद शरीफ के कत्ल के हवाले से केस की जो है वो समाअत करेगा। इसके बाद हामिद मीर साहब ने कहा कि 14 साफ़ी पाकिस्तान में कत्ल किए गए, 14 के 14 साफ़ी टारगेट किलिंग का शिकार हुए हैं, तो हम ये चाहते हैं कि इसके ऊपर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। जिस पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने कहा कि मुल्क हालत जंग में है। जो कल बलूचिस्तान में वाक़यात पेश हुए अफसोसनाक, उनका आमिर फारूक साहब ने जिक्र भी किया और फिर आमिर फारूक साहब ने कहा कि मैं इस केस का फैसला महफूज कर रहा हूँ। तो अदालत ने आज समाअत मुकम्मल होने के बाद इस हामिद मीर साहब की जो दरख्वास्त थी अरशद शरीफ के शहादत कत्ल के तहकीकात के हवाले से, जुडिशल कमीशन की तश्कील के हवाले से, उस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला महफूज कर लिया है। इसके अलावा नाज़रीन, चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट अजहर मशवानी के भाइयों की बाजियाबी के हवाले से भी मुकदमे की समाअत की और डॉक्टर बाबर अवान साहब इसमें आमिर फारूक साहब के सामने पेश हुए और डॉक्टर बाबर अवान ने अदालत से कहा कि कुछ मग़वी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की कोशिशों से घर पहुँच चुके हैं, जिसमें एक वो फिज़ान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है, मुलाजिम है, उसका जिक्र भी किया। और फिर बाबर अवान साहब ने कहा कि अटॉर्नी जनरल साहब आज कमरा अदालत में मौजूद हैं, तो उम्मीद है कि आज वो कोई बड़ी खुशखबरी सुनाएंगे, जो बाकी मग़वी हैं वो कब बाजियाब हो रहे हैं। अटॉर्नी जनरल साहब ने अदालत को ये जवाब दिया कि रियासती जो वसाइल हैं उनको बरूए कार लाया जा रहा है, थोड़ा सा वक्त अगर मज़ीद मिल जाए तो सब लोग जो है जो लापता हैं या गुमशुदा हैं जिनकी बाजियाबी की अदालत में बात हो रही है वो लोग घर आ जाएंगे। 2 से 3 दिन का अटॉर्नी जनरल साहब ने वक्त मांगा और उन्होंने कहा कि ये भी जो जिस कारकुन की वापसी की बाबर अवान साहब बात कर रहे हैं, वज़ीर आज़म से बात की गई और वज़ीर आज़म के उस इक़दामात के ऊपर उस कारकुन की, पीटीआई के कारकुन की जो है वो घर वापसी हुई है।
تو عدالت نے اٹارنی جنرل صاحب کے مہلت مانگنے پہ جو مقدمے کی سماعت ہے اظہر مشوانی کے بھائیوں کی بازیابی کے حوالے سے اسے جمعے تک جو ہے وہ ملتوی کر دیا ہے۔ ایک ناظرین یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ اب آ جاتے ہیں جسٹس منصور شاہ صاحب کے ریمارکس کی بات کر لیتے ہیں کہ انہوں نے کیا ریمارکس دیے، کیا کہا جسٹس منصور شاہ نے، جس پر تحریک انصاف کی امیدوں کا جو گل ہوا چراغ تھا اس میں روشنی کیسے لوٹ آئی ہے۔ لیکن ناظرین اس معاملے کے ساتھ جو آج الیکشن کمیشن میں تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن کی سماعت ہوئی ہے، اس معاملے کا الیکشن کمیشن کے سماعت کے ساتھ بھی بڑا گہرا تعلق ہے۔ آج الیکشن کمیشن میں تحریک انصاف کے نئے وکیل پیش ہوئے، عزیر بھنڈاری صاحب، اس سے پہلے بیرسٹر علی ظفر صاحب پیش ہوا کرتے تھے، اور الیکشن کمیشن کا 3 رکنی بینچ ممبر نثار دورانی صاحب اس بینچ کو ہیڈ کر رہے تھے، اس کیس کی سماعت کر رہا تھا۔ اب اس کیس میں جو عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم ہے یا تحریک انصاف کی جو لیگل ٹیم ہے، ان کی جانب سے عدالت میں مدعا یہ اٹھایا گیا، پہلے تو 4 مختلف درخواستیں دائر کی گئیں، اور پھر الیکشن کمیشن کے دائرہ اختیار پر اعتراض اٹھایا گیا کہ آپ جو الیکشن پاکستان تحریک انصاف نے کروایا ہے اس کا آپ جائزہ نہیں لے سکتے، آپ کے سامنے الیکشن کا معاملہ چیلنج ہے ہی نہیں، آپ پی ٹی آئی کے الیکشن کا معاملے کا جائزہ اس لیے نہیں لے سکتے۔ وہ نہ جو تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے قاضی فیصل صاحب کا جو فیصلہ ہے، اس فیصلے پر خان صاحب کی اور تحریک انصاف کی لیگل ٹیم الیکشن کمیشن کے سامنے انحصار کر رہے تھے کہ آپ الیکشن کے اندر جا کے اس کا جائزہ نہیں لے سکتے، اس کی جانچ پڑتال، اس کی سکروٹنی نہیں کر سکتے۔ لیکن جو ڈی جی الیکشن کمیشن تھے ارشد خان، ان کی جانب سے کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کے پاس یہ اختیار موجود ہے۔ تو اس کے بعد ناظرین عزیر کرامت بھنڈاری جو کہ وکیل ہیں، اب تحریک انصاف کے پہلے بھی لیگل ٹیم میں شامل تھے لیکن انہیں میدان میں اب اتارا گیا ہے الیکشن کمیشن میں، آج وہ پیش ہوئے۔ اس سے پہلے گزشتہ روز جو ہے جو چیمبر میں ججز کے چیمبر میں جو تحریک انصاف نے درخواست دائر کی مخصوص نشستوں کے حوالے سے، وہ درخواست بھی بھنڈاری صاحب نے تیار کی تھی، اسی کو بھنڈاری صاحب نے ڈرافٹ کیا تھا۔ تو عزیر بھنڈاری صاحب نے کہا کہ ہمارا جو ریکارڈ تھا انٹرا پارٹی الیکشن کا پاکستان تحریک انصاف کا، جب پولیس کی جانب سے پی ٹی آئی کے سیکریٹریٹ پہ ریڈ کیا گیا تو تمام ریکارڈ اٹھا کے لے گئے۔ بیرسٹر گور علی خان نے کہا کہ یہاں تک الیکشن کمیشن کے ممبران کو مخاطب کر کے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارا جو واٹر ڈسپینسر تھا وہ بھی پولیس والے اٹھا کے لے گئے۔ عزیر کرامت بھنڈاری صاحب نے کہا کہ آپ اگر حکم دیں تو ایف آئی اے سے جو ہمارا جو ریکارڈ ہے اس کیس سے متعلقہ وابستہ وہ واپس مل سکتا ہے۔ اور پھر عزیر کرامت بھنڈاری صاحب نے بھی کہا، کیونکہ الیکشن کمیشن نے کہا کہ ہم نے آپ کو ایک سوالنامہ بھیجا تھا کہ تحریک انصاف کا سٹیٹس کیا ہے، تو اس پہ بھنڈاری صاحب نے کہا کہ سپریم کورٹ نے جو مخصوص نشستوں کے حوالے سے فیصلہ دیا ہے، اس فیصلے کے بعد، اس 12 جولائی کے مختصر فیصلے کے بعد تحریک انصاف کی جو قانونی حیثیت ہے وہ سپریم کورٹ نے واضح کر دی ہے۔ الیکشن کمیشن کے اس سوال کا جو جواب ہے وہ سپریم کورٹ نے اپنے مختصر فیصلے میں دے دیا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کو سیاسی جماعت جو ہے وہ ڈکلیئر کر دیا گیا ہے۔ اور پھر تحریک انصاف کی لیگل ٹیم نے کہا کہ آپ ایسا کریں کہ جب تک سپریم کورٹ سے مخصوص نشستوں کا تفصیلی فیصلہ نہیں آ جاتا آپ اس کیس کی سماعت نہ کریں، سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے کا یا تو انتظار کر رہے ہیں، یا سب سے پہلے جو ہم آپ کے دائرہ اختیار پہ اعتراض اٹھا رہے ہیں آپ دائرہ اختیار کے حوالے سے ہمارے اعتراض کا فیصلہ کر لیں۔ تو الیکشن کمیشن کی جانب سے کہا گیا کہ ہم نے جو وہاں پہ سپریم کورٹ میں جو الیکشن کمیشن نے درخواست دائر کی ہے اس میں ہم نے تحریک انصاف کا جو انٹر پارٹی الیکشن ہے اس درخواست میں الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے سامنے کوئی اعتراض نہ اٹھایا ہے۔ اس میں سوال یہ کیا گیا ہے کہ یہ جو 41 آزاد آپ نے ڈکلیئر کیے ہیں ان کی وابستگی کا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ کس کا ایکسیپٹ کرنا ہے، جب پی ٹی اے کا بنیادی ڈھانچہ ہی موجود نہیں۔ عزیر بھنڈاری صاحب نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے وضاحت مانگی ہے، ہم اس بات کو تسلیم نہیں کرتے کہ پاکستان تحریک انصاف کا بیسک جو اسٹرکچر ہے وہ موجود نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن نے کہا کہ ہماری جو درخواست ہے سپریم کورٹ میں وہ عدالتی فیصلے پہ ہم نے گائیڈ لائن مانگی ہے، وضاحت مانگی ہے، اس میں ہم نے یہ کہا ہے کہ آپ کا ڈھانچہ موجود نہیں ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں، اب یہ گائیڈ لائن سپریم کورٹ نے دینی ہے۔ اور پھر الیکشن کمیشن نے کہا کہ انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے جو ابھی ہمارے سامنے الیکشن کمیشن کے سامنے زیر سماعت ہے اس انٹرا پارٹی الیکشن کی قانونی حیثیت کے حوالے سے ہم نے اپنی سپریم کورٹ میں دائر کی گئی درخواست میں کوئی ذکر نہیں کیا، کوئی گزارش نہیں کی پارٹی کا سرٹیفکیٹ کس کا ایکسیپٹ کرنا ہے، جو 41 آزاد ارکان جو ہے وہ ڈکلیئر کیے گئے ہیں اس تک ہم نے سپریم کورٹ سے گائیڈ لائن مانگی ہے، جس پر بیرسٹر گور نے عدالت کو یہ جواب دیا، الیکشن کمیشن کو یہ جواب دیا کہ 39 ارکان تو الیکشن کمیشن نے پاکستان تحریک انصاف کے ڈکلیئر کر دی ہیں، ان کے سگنیچر بھی میں نے کیے تھے، ان کی تصدیق بھی میں نے کی تھی، تو 41 کی بھی آپ تصدیق کر دیں۔
تو الیکشن کمیشن نے آگے سے بڑا تگڑا کرارا جواب دیا تحریک انصاف کے لیگل ٹیم کو کہ وہ بیرسٹر غور صاحب کے سگنیچر کے اوپر ہم نے 39 پی ٹی آئی کے ڈکلیئر نہیں کیے. وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں ان کو پی ٹی آئی کا ڈکلیئر کیا, اور ڈی جی لا الیکشن کمیشن ارشد خان نے کہا کہ وہ بھی سپریم کورٹ نے یہ قرار دیا تھا کہ جس کالم میں بھی اگر پی ٹی آئی لکھ دیا گیا ہے آپ ان کو پی ٹی آئی کا ڈکلیئر کریں, تو ہم نے اس حد تک سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کر دیا. پھر عزیر کرامت بھنڈاری صاحب نے کہا کہ پی ٹی آئی کا جو انٹر پارٹی الیکشن ہے آپ اس کا جائزہ نہیں لے سکتے, اس کی سکروٹنی نہیں کر سکتے. مناسب یہ رہے گا کہ آپ سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے آنے کا انتظار کر رہے ہیں, لیکن اگر آپ نے عدالتی کارروائی کو آگے بڑھانا ہے تو پھر آپ دائرہ اختیار کے اوپر پہلے فیصلہ کریں. تو الیکشن کمیشن نے ان سے پوچھا کہ دراصل آپ بتائیں کہ آپ چاہتے کیا ہیں. تو اس پہ پھر تحریک انصاف کی لیگل ٹیم نے کہا کہ آپ تاریخ ڈال دیں, اور تاریخ کیا مانگی گئی؟ تاریخ مانگی گئی, یعنی جو پلان تھا ایک لمبی تاریخ مانگی گئی, ستمبر کے آخری ہفتے کی ڈیٹ مانگی گئی. لیکن الیکشن کمیشن نے ستمبر کے آخری ہفتے کی ڈیٹ نہیں دی, بلکہ 18 ستمبر کی تاریخ دے کے انٹرا پارٹی الیکشن جو کہ پی ٹی آئی سے جڑا ہے اس کی سماعت کو ملتوی کر دیا. اب اس میں جو تحریک انصاف کا پلان تھا وہ یہ تھا کہ کسی طریقے سے کہ سپریم کورٹ کا جو تفصیلی فیصلہ آنا ہے اس تفصیلی فیصلے آنے سے پہلے الیکشن کمیشن تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن کا فیصلہ نہ کر سکے. تو تاریخ لی گئی اور لمبی تاریخ لے لی گئی. اس حد تک تو آج عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلاء تھے, جو لیگل ٹیم تھی, وہ کامیاب ہوئے. بلکہ فیصل چوئی صاحب تو یہ کہہ رہے تھے کہ اگر تاریخ لینی ہو تو پھر میری خدمات حاصل کی جائیں, دیکھیں کیسے آج میں نے الیکشن کمیشن سے تاریخ حاصل کر کے دی ہے. لیکن بہرحال اس حد تک پلان تحریک انصاف کی حکمت عملی کامیاب ہوئی کہ الیکشن کمیشن نے کہا کہ چلیں سپریم کورٹ کے فیصلے کا انتظار کر لیتے ہیں. لیکن ناظرین, یہ جو امیدیں وابستہ کی ہیں تحریک انصاف نے سپریم کورٹ کے فیصلے کے ساتھ, اس کی وجہ ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ وجہ ناظرین یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے ایک درخواست دائر کی کہ ہمیں آپ کے فیصلے کو امپلیمنٹ کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے. 39 تو ہم نے پی ٹی آئی کے ڈکلیئر کر دی ہیں, لیکن 41 کے جو سرٹیفکیٹ آئے ہیں ان کی وابستگی کا سرٹیفکیٹ کس کا ایکسیپٹ کریں؟ جب پی ٹی آئی کا بنیادی ڈھانچہ نہیں, چیئرمین نہیں ہے, سیکرٹری جنرل نہیں ہے, تو پھر کس کا سرٹیفکیٹ ایکسیپٹ کیا جائے؟ اس پہ ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ 2 ہفتے پہلے کی بات ہے کہ منصور علی شاہ صاحب اسلام آباد میں ایک تقریب میں تھے, منورٹیز کی ایک تقریب تھی, غالباً 11 اگست کو اس میں شریک تھے. ہم صحافی بھی وہاں پہ موجود تھے. ہم نے یہ سوال کیا تھا ہمارے صحافی دوستوں کی جانب سے کہ وہ الیکشن کمیشن کی وضاحت کی درخواست کا کیا کرنا ہے, کب تک اس کے اوپر آپ فیصلہ کریں گے, کوئی ہیئرنگ کریں گے, الیکشن کمیشن کو وضاحت کیسے دی جائے گی؟ تو اس پہ منصور علی شاہ صاحب نے یہ ریمارک دیے تھے یا جواب دیا تھا صحافیوں کے سوالات کا کہ ہمارا تفصیلی فیصلہ جب آئے گا اس میں ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن نے جو سوالات اٹھائے ہیں, جو وضاحت مانگی ہے, ہو سکتا ہے کہ اس میں اس کو وضاحت مل جائے, الیکشن کمیشن کو کلیئرٹی مل جائے, تو تفصیلی فیصلے کا انتظار کر لیا جائے. تو آج وہ جو ریمارکس سے منصور علی شاہ صاحب کے, ان ریمارکس سے ہی اب تحریک انصاف نے امیدیں وابستہ کر رکھی ہیں, یا ان ریمارکس سے تحریک انصاف کے گل ہوئے چراغ کو دوبارہ سے روشنی ملی ہے کہ تفصیلی فیصلہ آئے گا تو تفصیلی فیصلے میں ہمیں یہ مخصوص نشستیں مل جائیں گی. اور نہ صرف مخصوص نشستیں مل جائیں گی بلکہ اس تفصیلی فیصلے سے جو پاکستان تحریک انصاف کا انٹرا پارٹی الیکشن سب جوڈیشس ہے الیکشن کمیشن میں, اس حوالے سے بھی تحریک انصاف کو خوشخبری مل جائے گی سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے میں. تو یہ منصور علی شاہ صاحب کے جواب پر ریمارکس پر جو ہے عمران خان صاحب اور تحریک انصاف جو ہے وہ امیدیں وابستہ انہوں نے کر رکھی ہیں, کر لی گئی ہیں تحریک انصاف کی جانب سے. دیکھتے ہیں کب تک یہ تفصیلی فیصلہ آتا ہے. اس کے علاوہ ناظرین, ڈپٹی جیلر محمد اکرم کی بازیابی کے حوالے سے بھی آج لاہور ہائی کورٹ پنڈی بینچ میں سماعت ہوئی ہے. جسٹس مرزا وقاص رو صاحب نے اس کیس کی سماعت کی. سابق ڈپٹی جیلر محمد اکرم کی اہلیہ میمونہ ریاض اور اس کے ساتھ ان کی وکیل ایمان زرین مزاری صاحبہ پیش ہوئیں. ان کی جانب سے عدالت میں یہ بتایا گیا کہ 14 اگست سے ڈپٹی جیلر کا کوئی پتہ نہیں محمد اکرم کا, اور کسی کو معلومات تک نہیں. اور ہمارا شک یہ ہے کہ محمد اکرم جو ہے وہ انٹیلیجنس ایجنسیوں کے پاس ہے. اس پہ جج صاحب نے کہا کہ مفروضے کی بنا پہ تو ہم کسی انٹیلیجنس ایجنسی کے خلاف کوئی آرڈر یا ان سے کوئی رپورٹ طلب نہیں کر سکتے. آپ بتائیں کس ایجنسی کے پاس ہے, مفروضے کی بنا پہ تو ہم کیس کو آگے پروسیڈ نہیں کر سکتے. اور پھر جو مقدمہ درج کیا گیا ہے, جج صاحب نے کہا کہ اس میں بھی ایسا کوئی ذکر نہیں کیا گیا کہ محمد اکرم جو ہے وہ انٹیلیجنس کی حراست میں ہے. وزارت دفاع کی رپورٹ بھی آج عدالت میں پیش کی گئی جس میں یہ کہا گیا کہ سیکیورٹی اداروں کو محمد اکرم کے ویئر اباؤٹ کا کچھ پتہ نہیں, وہ اس حوالے سے مکمل طور پہ لا علم ہے. تو پھر عدالت نے حکم یہ کیا ہے, جج صاحب نے کہا کہ یہ ایک سنجیدہ معاملہ ہے اور اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو پتہ نہیں کہ جیل سے بندہ کہاں چلا گیا.
जेल में अगर अमला गैर महफूज है तो कैदियों का क्या हाल होगा, रियासत की रिट कहाँ पे है, पुलिस को हर हाल में डिप्टी सुपरिटेंडेंट मोहम्मद अकरम को तलाश करना होगा, उनको ढूंढना होगा। तो अदालत ने इस केस की समाअत को 29 अगस्त तक मुलतवी करते हुए आइंदा समाअत पे जो सीसीपी और रावलपिंडी हैं उन्हें ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया है। तो ये एक और मुकदमे की अहम समाअत और एक और गुमशुदा शख्स या एक शख्स की बाजियाबी के हवाले से मुकदमा। लेकिन आज जो आईनी तरमीम की बात की जा रही है कि आज कौमी असम्बली में प्राइवेट मेंबर डे है और उसमें मौलाना फजल रहमान की जमात के जो MNA हैं नूर आलम खान साहब ने कुछ बिल जमा करवा रखे हैं और कुछ अरकान की जानिब से आईनी तरमीम के बिल पास करवाए गए हैं जिसका इम्पैक्ट जो है वो अदालती अख्तियारात पे आएगा। तो आज नाजी ये जो कौमी असम्बली का इजलास था जिसे कल आज तक मुलतवी किया गया था, आज ये इजलास का एजेंडा पूरा नहीं हो सका। एजेंडे के ऊपर पूरी कौमी असम्बली की कार्रवाई को आगे तक नहीं बढ़ाया जा सका। उसकी वजह नाजी ये बनी है कि इजलास के दौरान कोरम की निशानदेही कर दी गई और कोरम की निशानदेही करने पर जो कौमी असम्बली का इजलास है उसे कल तक मुलतवी कर दिया गया। यानी आज की कौमी असम्बली की जो कार्रवाई है उसका बेड़ा गर्क हो गया कोरम की निशानदेही करने से। और इससे आप अरकान असम्बली की संजीदगी का अंदाज़ा लगा सकते हैं, चाहे उनका ताल्लुक हुकूमत से हो चाहे उनका ताल्लुक अपोजिशन से हो, कि आज मेंबरान पूरे नहीं थे। और अपोजिशन का तो काम ही ये होता है कि अगर कोई ऐसी लेजिस्लेशन जो उसको नुकसान पहुंचा सकती है, हार्म कर सकती है, वो कोरम की निशानदेही कर दें और इजलास मुलतवी हो जाएगा। तो आज इजलास कौमी असम्बली का मुलतवी कर दिया गया और किसी किस्म का बिजनेस जो है वो अपने हतमी नतीजे तक नहीं पहुंच सका। इसके अलावा नाज़रीन, मौलाना फजल रहमान साहब ने एक तो ये फैसला किया है, मौलाना साहब जिन पे आजकल बड़ी नज़रें हैं ख़ास तौर पे जो लेजिस्लेशन होनी है आईनी पैकेज के हवाले से, लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब ने एक फ़ैसला ज़रूर कर लिया है और वो फैसला ये है कि मौलाना साहब के ऑफिशियल एक्स अकाउंट से ट्वीट किया गया कि 7 सितंबर 1947 को कौमी असम्बली पाकिस्तान ने एक मुतफ़िक़ा आईनी तरमीम के ज़रिए कादियानी को गैर मुस्लिम अक़लियत करार दिया था। 7 सितंबर 2024 को इस फैसले के 50 साल मुकम्मल होने पे मीनार पाकिस्तान लाहौर में गोल्डन जुबली तकरीब मुनक्कद होगी जिसे यौम फतह का नाम दिया जाएगा। यानी कादियानी को गैर मुस्लिम करार देने का जो दिन है उस पर यौम जश्न यौम फतह जो है मौलाना फजल रहमान साहब ने मनाने का फैसला कर लिया। तो ये डेवलपमेंट हुई है। इसके अलावा नाज़रीन, शेख कैसर जो कि मुस्लिम लीग नवाज़ के वफाकी वज़ीर हैं, उनकी जानिब से ऐलान किया गया है कि मौलाना फजल रहमान साहब हुकूमत का साथ देंगे और वक्त से पहले तमाम कार्ड जो है वो शुरू नहीं किए जाते। मौलाना फजल रहमान और PTI एक साथ नहीं चल सकते। कौमी मफाद में ऐवान में जो भी कानून साजी होगी वो कौमी मफाद में की जाएगी। तो एक नाज़रीन ये भी डेवलपमेंट हुई है। इसके अलावा नाज़रीन, तहरीक इंसाफ की विकटें गिरी हैं। एक तो तहरीक इंसाफ ने अपनी विकेट खुद गिराई कि शकील खान को काबीना से अलग कर दिया गया और फिर शकील खान ने ऐलान किया कि आज मंगल के रोज़ वो बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के साथ मुलाकात करके KPK में जो गवर्नेंस के मामलात हैं, जो हालत ज़ार है, उससे मुतल्लिक अपने कप्तान अपने बानी तहरीक इंसाफ को बताएंगे। लेकिन साथ में शकील खान ने यह भी कहा कि अगर मेरी मुलाकात बानी तहरीक इंसाफ से ना करवाई गई तो फिर मैं मालाकंड की तारीख का सबसे बड़ा जलसा करूंगा और जो करप्शन के शवाहिद हैं मैं उस जलसे में आवाम के सामने रखूंगा। अच्छा, इस ऐलान के बाद जो शकील खान है उनके खिलाफ गुड गवर्नेंस जो कमेटी है तहरीक इंसाफ की, उन्होंने शकील खान के खिलाफ जो है जो शवाहिद हैं वो मंजर आम पे लाने का ऐलान कर दिया। लेकिन नाज़रीन, जो आतिफ खान ने सपोर्ट किया शकील खान को, उस पर नाज़रीन ये डेवलपमेंट हुई है कि आतिफ खान को पेशावर रीजन की सदारत से फारिग कर दिया गया है पार्टी की, और जो ज़िला पेशावर के जो सदर थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शेर अली अरबाब, उनको भी ओहदे से फारिग कर दिया गया है। और अली मिन गंडापुर ने इन दोनों पार्टी अहदेदारों को फारिग करके पेशावर रीजन के लिए अरबाब आसिम को सदर मुंतखब कर दिया है, सदर बना दिया है। और इरफान सलीम को जो है वो ज़िला पेशावर का जो है वो सदर जो है वो बना दिया गया है। और ये भी कहा जा रहा है कि जल्द जो सूबाई काबीना है उसमें भी रद्द-ओ-बदल किए जाने का इम्कान है। वज़रा के कहा जा रहा है कि कलमदान जो है वो तब्दील किए जाएंगे। तो ये नाज़रीन आज का हमारा व्लॉग, उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आया होगा। आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासर अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।